بنے زندگی نذیر تعداد ساری ماج میری کو لہٰذا یہ نمازی بنیں گے نا تو انقلاب آ جائے گا مگر ان کو زندگی دفنا ایک ایک مال آج دادا کور دفنا پندہ پندہ کور دفنا مالس اس برداشت گھن بہ بنا کور مول پگہ بن بہس ہند رشتہ دار پگہ نی میان کور کان رشتہ مز پہ ون مے یہ گو فلانی سن سسر یہ گو فلانی سن یہ سا یہ پہ ہیر باب یہ تمس خوش لگان لکھ باس برو باس مگر میرے نبی بول محمد رسول اللہ میرے نبی قسم خدا سن گرس نچو زی تک اکی رحمت اکی رحمت یت گرس کور تک رحمت مے ون مے زوئے کور بنے زندگی نبی سنی ولادت سن کور بنے زندگی شوبے کرے بندگی آپ جواب دیجئے شوبے کاری زندگی دس میں نبی زندگی دس میں رحم کرنک خدا کور بنے زندگی نبی اعلان کر پہ گئی کور دفن پہ کور کور پیار کور محبت پہ فخر زان سان گھر زی کور مگر ببر کہ دی محمد دائیں کور زی ہے رب دن کہین بت گھن بتن رن کہین گا پہ رات پہ نوان ماجی نش کچھ من چھین تمہیں زندگی دفنا مے کرو حال ات یہ کیا معاشر سماج آئے مز کور مز آ بتن پیوان لکچن بچن بچے ودان مگر تل ہے اللہ کس کرے گی مولوی ظالم بنو بدو بنے رہی مگر زو بند رسول کریم سن رحمت آفتاب رحمت ہاو آفتاب رحمت ہاو آفتاب شان اتن کا شک مگر سنس آفتاب بدل شان یت آفتاب تمش سنس آفتاب تیزر کی آفتاب رحمت سہ آفتاب رحمت اللہ اللہ سناؤں گا پورا شہر دوبارہ زندگی زندگی زہرا کرا نمازی ربی آدمی پی مت خاتون یاد چھوارا یہ ماج بین کو روکنے کا ضرور ہدایت ان شاء اللہ ربی آدمی آس نبی سمجھ امت کیا خاتون یہ اس رات اس بھر اک ساس رکھل دما کچا اک ساس رکھا دما رات رابی آدمی عید نماز کیا چھ پڑھے لوگوں پوچھا مجھے اس لیے میں نماز زیادہ نہیں پڑھتی کہ میں ایمان کہ ہم تو یہ بڑی عبادت گزار ہے بہت بڑی عبادت گزار ہے اس لیے نہیں پڑھتی ہوں تو لوگوں نے کہا پھر کہا بس مجھے اتنی میری چاہت اور خواہش ہے قیامت میں مجھے کہیں گے یہ مصطفیٰ کی امت کی مجھے اپنی عزت کی فکر نہیں ہے رسول اللہ کی عزت کی فکر ہے مجھے یہ ہوتا ہے عاشقانہ دوستانہ صرف ان بہنوں کے لیے نہیں اپنے جوانوں کے لیے بھی میری گزارش ہے خدا را برائیاں چھوڑو بدکاریاں چھوڑو تیرا روی کو چھوڑو تم رسول اللہ کے امتی ہو ہماری پیشانی پہ داغے غلامی ہے جب آپ شراب پی کر کے روڈوں پہ گرتے ہو نا لوگ ہنس رہے ہوتے ہوں گے یہ دیکھو یہ مصطفیٰ کا غلام ہے جب ہماری بہنیں بے پردہ نکلتی ہے یاشی کے لیے تو لوگ دس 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 کرتے ہوں گے تانگ کرتے ہوں گے مذاق اڑاتے ہوں گے یہ دیکھو کیا پیغام اس کے مصطفیٰ کا تھا اور یہ کیا کر رہا ہے
کسی شاعر نے کہہ دیا ضایا مسلم لیکن پت رسم و رواج سنت ساری مشرا. ہماری شادیوں میں غیروں کے رنگ غالب ہیں, ڈول باجے چیچے نہ جانے کیا کیا ہے, شیطان کا شیطانی رنگ ہے. اسی لیے میں نے پہلے ہی جملے میں کہہ دیا ہمیں شیطان سے نفرت کرنی ہے اور شیطان کے کاموں سے بھی نفرت کرنی ہے. میں بیٹیوں کا عرض کر رہا تھا زندگی بندگی کیا ہم کرے خدا یا نبی جان باب کائنات سجا خدا یا نبی جان باب. ذرا پیار سے پورا مجمع سبحان اللہ کہہ دو ایک مرتبہ. ابو لہب بیچ میں یاد آ گئے تھے.